شمالی وزیرستان کے علاقے دتاخیل میں پی ٹی ایم کارکنوں کی جانب سے پاک فوج کی چیک پوسٹ پر حملہ کیا گیا جس کے نتیجے میں 5 فوجی اہلکار زخمی ہوئے۔ پاک فوج کی جانب سے کی جانے والی جوابی کارروائی میں پی ٹی ایم کے 3 کارکن مارے گئے جبکہ 10 زخمی ہوئے۔ پاک فوج کی جانب سے پی ٹی ایم کے مرکزی رہنما اور رکن قومی اسمبلی علی وزیر کو ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا جبکہ رکن قومی اسمبلی محسن داوڑ موقع سے فرار ہو گئے۔ پی ٹی ایم کارکنوں کے پاک فوج کے ساتھ صادم سے پہلے ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہوئی تھی جس میں رکن قومی اسمبلی علی وزیر کو فوجی اہلکار کے ساتھ جگڑتے اور اسے دھمکیاں دیتے دیکھا جا سکتا ہے۔ علی وزیر نے چیک پوسٹ پر موجود فوجی اہلکار سے پہلے دست و گریباں ہونے کی کوشش کی، تاہم موقع پر موجود پی ٹی ایم کارکنوں نے انہیں پیچھے دھکیل دیا۔ علی وزیر نے فوجی اہلکار کو دھمکی دیتے ہوئے کہا، بتا دوں گا کہ میں کون ہوں، پھر آپ دیکھتے رہو گے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ چیک پوسٹ کی اوپری منزل پر موجود اہلکار نے ریڈیو کے ذریعے اپنے باقی ساتھیوں کو اطلاع دینے کی کوشش کی تو اس کو بھی دھمکیاں دی گئی۔